बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट में अब मामला है पाकिस्तान में आइनी बहरान, और इस बहरान का हल तमाम नज़रें सुप्रीम कोर्ट की तरफ हैं। कल भी समाअत हुई, आज भी समाअत हुई, और आज सारा दिन समाअत के बाद कल 12 बजे फिर समाअत होगी। आज जो रिमार्क्स दिए गए, आज जो दलाइल दिए गए, उसके ऊपर आज हम डिस्कशन करेंगे कि तमाम नज़रें अब सुप्रीम कोर्ट की जानिब हैं और क्या वहाँ पे रिमार्क्स हुए कि मुस्तकबिल क्या है पाकिस्तान के अंदर, इस पार्लियामेंट का, अगली निगरान हुकूमत का सवाल उठ रहे हैं। इसका जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। यही है हमारा आज का मौजू। और आज एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की पंजाब के साबिक सीनियर सूबाई वज़ीर जनाब अब्दुल अलीम ख़ान ने, जो कि राइट हैंड थे इमरान खान साहब के, और बड़े संगीन इल्ज़ामात आयद किए उन्होंने इमरान खान साहब की हुकूमत पर, इमरान खान साहब की तर्ज़ हुकूमत पर। इसका भी जायज़ा लेंगे, लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और ये सब आज सारा दिन जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ, जो रिमार्क्स चीफ जस्टिस ने भी दिए, और एक उनका रिमार्क्स का हवाला मैं देता हूँ जिसमें उन्होंने ये कहा कि स्पीकर आर्टिकल 5 का हवाला दे भी तो भी तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद नहीं कर सकता। कोशिश है कि इस केस का जल्द फैसला कर दिया जाए। साथ ही उन्होंने ये कहा कि तहरीक अदम एतमाद पर डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के ख़िलाफ़ जो भी है, एक उन्होंने एक और बात कही कि बादियो नज़र में डिप्टी स्पीकर ने स्पीकर का वो इख्तियार इस्तेमाल किया जो डिप्टी स्पीकर का इख्तियार नहीं था। ये तो वो रिमार्क्स हैं, जब फैसला आता है तो कहानी और होती है। फारूक नायक तकरीबन 2.25 घंटे उन्होंने आर्गूमेंट्स दिए। मैं आपको बताऊं मसला हुआ क्या है और किस बात पे फंस गई है। 15वां केस है जो सुप्रीम कोर्ट सुन रही है इस किस्म का, और हर केस में सुप्रीम कोर्ट को मुसलसल गाली पड़ी है। अच्छा, 1953 में 17 अप्रैल, पूरे 69 साल पहले पहला सुप्रीम कोर्ट ने केस सुना था, और उस वक़्त थे गुलाम मोहम्मद थे, उसने आइन का इस्तेमाल करते हुए नाज़मुद्दीन की हुकूमत ख़त्म कर दी थी। उससे पहले मौलवी तमीज़ुद्दीन गया था, सिंध हाई कोर्ट में बहाल कर दिया था, और उन्होंने उस केस में लिखते हुए कहा कि कभी कभी गैर ज़रूरी चीज़ भी ज़रूरी हो जाती है। ये बड़ा शानदार किस्म का फैसला, जस्टिस मुनीर का फैसला। अच्छा, उसके बाद 10वीं दफ़ा अयूब खान ने जब गवर्नमेंट 7 अक्टूबर को सिकंदर मिर्ज़ा ने लगाया था, तो उन्होंने कहा था कि ये जायज़ होता है, ये क्या नाम है, जस्ट होता है, जो इनकलाब होता है ना, जायज़, ताकत से इनकलाब ले वो जायज़ है, वो अच्छा, अपनी एक कानून बनाता है। तो रात को फिर 27 फरवरी को फैसला आया था, रात को अयूब खान ने कर दिया था। उसके बाद याह्या खान के खिलाफ आसमा जिलानी गई थी। वो केस 1972 तक चलता रहा, और चूंकि याह्या खान हुकूमत ख़त्म हो चुकी थी, तो याह्या खान की हुकूमत ख़त्म होने के बाद उन्होंने बहादुरी दिखाई सुप्रीम कोर्ट ने। उन्होंने कहा कि ये कानूनी नहीं थी लेकिन अमली हुकूमत थी। कमाल फिक्र है। उसके बाद फिर आगे ज़ियाउल हक के बारे में नुसरत भुट्टो गई थी, ठीक, और नुसरत भुट्टो को उन्होंने कहा कि ज़ियाउल हक ने बिल्कुल ठीक किया है, और जस्टिस अनवारुल हक ने फैसला दे दिया था। फिर उसके बाद जुनेजा की गवर्नमेंट में सैफुल्ला गया था केस के अंदर। सैफुल्ला केस में ज़ियाउल हक का तरारा फट गया था। फिर कोर्ट ने जुर्रत दिखाई और ने कहा कि ज़ियाउल हक के यूज़र पर है, और उसके बाद असलम बेग ने कहा था कि नहीं, अब आप इलेक्शन होने दें, असेंबली बहाल न करें। उसके बाद फिर आगे जो आपको याद ही है सारा, कोई मैं नहीं बताता, पहले बेनज़ीर की गवर्नमेंट गई, उसको कहा गया कि इरग़ाम इसाक़ ने ठीक कहा। फिर उसके बाद नसीम हसन शाह की गई, उसको कहा नवाज शरीफ की गई, नसीम हसन शाह साहब ने बहाल कर दिया, लेकिन उसको माना नहीं गया। वो फैसला इम्प्लीमेंट सिर्फ 2 हफ्ते के लिए हुआ, बस सवाल निकाल लिया गया और कहा गया तुम भी जाओ और तुम भी जाओ। 2 इस्तीफे हुए। उसके बाद फिर हुआ ये था कि इन्होंने एक अब आई ये इस कानून आइन की बात, नवाज शरीफ साहब ने एक कानून पास किया कि 58(2) भी खत्म हो जाए। अकबर बुगटी उसमें वोट देने वालों में से थे। रात को वापस आए तो रात को खाना था, तो अपने मूँछों का से पौ दे के बल दे करते उसने कहा इसने नवाज शरीफ ने सेफ्टी वाल्व निकाल दिया, अब फौज बराह रास्त आएगी। अच्छा, अब वही हुआ कि 99 में मुशर्रफ आ गया। मुशर्रफ आया तो अरशाद हसन खान ने सिर्फ मुशर्रफ का फैसले को जायज़ नहीं करार दिया, बल्कि नहीं, उसको आइन में तरमीम का भी इख्तियार दे दिया जो उसने नहीं मांगा था, ठीक। उसके बाद फिर ये मुसलसल गालियां खाए जा रहे हैं ना सारा कुछ। उसके बाद फिर रज़ा रब्बानी साहब ये सारा कुछ उन्होंने आइन बकायदा जो लिखा, उसके तहत उन्होंने एक लफ्ज़ लिख दिया कि नो ऑफिसर और मेंबर of Majlis Shura in whom powers are vested or by or under the Constitution for regulating procedure or the conduct of the business or for maintaining order in Majlis Shura shall be subject to the jurisdiction of any court in respect
آف ایکسرسائز بائی ہم آف دوز پاور، کہ عدالت جو کر دے، بندے کو قتل کرنے کا آرڈر دے دے، بندے کو مارنے کا آرڈر دے دے، اس کا پارلیمنٹ کے اندر جو بھی وہ فیصلہ کرے گا اسپیکر، وہ عدالت میں چیلنج نہیں ہو سکتا، پارلیمنٹ میں چیلنج ہوگا۔ کیوں کہ ہم نے ایک نعرہ لگایا کہ یہ عدالتیں جو ہیں 15 فیصلے کر چکی ہیں، سپریم کون ہے؟ پارلیمنٹ، اور کہتے تھے عدالت اس کی تخلیق ہے۔ آج چیف جسٹس نے یہی کہا کہ مجھے کوئی ریزن دے دو کہ آئین کی اس شک کی موجودگی میں میں اسپیکر کو کس طرح بلاؤں، میں تو باہر ہوں۔ اچھا، یہ صرف آئین میں نہیں ہوتا، جہاں جہاں آپ نے گند کرنا ہوتا ہے نا وہیں کرتے ہیں۔ آپ نے فوجی عدالتیں بنائی، آپ نے کہا خبردار سول عدالتیں اس کو چھو نہیں سکتی۔ جہاں آپ نے جامعہ افسا کرنا ہوتا ہے ایک لفظ ایڈ کرتے ہیں گڈ فیتھ، کہ میں نے ان ایکٹ آف ایکشن کو، جہاں آپ نے وہ کرنا ہوتا ہے اپنا مال ڈاؤن کرتا ہے ان ایکشن آف گڈ فیتھ، آپ نے بار کر دیتے ہیں، جورسڈکشن بار کر دیتے ہیں عدالتوں کا کہ وہ نہیں کر سکتے۔ اب اس کوسچن کو انہوں نے ختم کر دیا، انہوں نے اگلا کوسچن اٹھایا نائک صاحب کے بعد، جب انہوں نے آرڈر پڑھا بابر اعوان نے آ کے اور یہ وہ، انہوں نے کہا اب ہمیں یہ بتائیے کہ یہ تو آرٹیکل 5 کے تحت، اب بدل دیا انہوں نے، وہ نہیں لانا چاہتے تھے اس کو ڈسکس میں، اس کو یہ ڈسکشن ہوتی، اس پہ اس نے کہا جی اس آرٹیکل 5 جو ہے جس کے اندر لائلٹی ہے، یہ لائلٹی کون دیکھتا ہے؟ انہوں نے کہا لائلٹی ریاست کے ادارے دیکھتے ہیں۔ اچھا، ان کے اداروں کے لیے کون سا بہترین جگہ ہے؟ انہوں نے کہا فورم جو ہے وہ ہے نیشنل سیکورٹی کمیٹی جو پارلیمنٹ کی ہے۔ انہوں نے کہا تو پھر اپوزیشن یہ بتایا کہ کون سے ایسے ریزنز ہیں جس کی بنیاد کے وہ پارلیمنٹ کے اندر نہیں گئے، اس کمیٹی میں کیوں نہیں؟ جواب مانگ لیا نا۔ اب کل جب وہ جواب آئے گا تو عثمان صاحب، اگر ایک میمو گیٹ کے اوپر چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ جسٹس فائز عیسیٰ کی سربراہی میں انکوزیٹوریل پروسیڈنگ ہو جاتی ہیں جو کہ آئین میں ہی موجود نہیں، یعنی سپریم کورٹ جو ہے انکوائری نہیں کر سکتے، ہمارا ایڈریس وہ ہو سکتی ہیں، کتنا ایشو بن جاتا ہے جو کہ حالانکہ صرف ایک خط لکھا گیا تھا اور وہ بھی انٹرنل طور پہ کہتے تھے لکھوایا گیا ہے، یہاں تو ایک صورتحال آ گئی۔ اب اس میں ہوگا کیا؟ اس میں ہوگا یہ کہ اب پروسیڈنگ، مجھے لگتا ہے کہ پروسیڈنگ ان کیمرہ چلے جائیں گی، اور ان کیمرہ جب جائیں گی تو اب اس میں 3 کیسوں کا حوالہ دیتا ہوں۔ ولی خان کا جو کیس تھا، تو آپ کو پتہ ہے عراق کا اسلحہ پکڑا گیا تھا سفارت خانے میں، تو ولی خان کے پورے نیب پہ بغاوت کا مقدمہ کہاں چلا تھا؟ سپریم کورٹ میں۔ فیض آباد ٹریبونل علیحدہ تھا، سپریم کورٹ میں کہا تھا کہ یہ پارٹی کو بین کیا جائے، اور سپریم کورٹ نے باقاعدہ وہ میموز پیش ہونا شروع ہوئے تھے وجہ۔ اگرتلہ سازش کیس، شیخ مجیب کا میمو کہاں چلا تھا؟ کورٹ کے اندر چلا تھا، کہ اب یہ ایشو ہے جس کے اوپر انہوں نے کہا ہے، کیونکہ ہو یہ رہا ہے کہ خط بہت آتے رہے ہیں، پاکستان کی تاریخ خطوں سے بھری ہوئی ہے۔ 65 میں آئے تھے خط، باقی شمشاد خان صاحب آئیں گے، ان کے زمانے میں کارگل میں ایک خط آیا تھا جب میں نیگوسیشن کا کرتا ہو رہا تھا، تو بیچ میں آگے تھے، اور بہت سارے آئے تھے۔ یہ خط پبلک ہو گیا ہے، اب جب وہ پبلک ڈومین میں آ جائے، پبلک ہو گیا ہے، پبلک کیا گیا ہے، چیف ایگزیکٹو کو اختیار ہے، اختیار ہے، ہر چیف ایگزیکٹو کو یہ اختیار ہے کہ وہ نیشنل انٹرسٹ کے اندر کسی بھی چیز کو پبلک کر، یہ اس کا اختیار، اس نے کر دیا۔ جب وہ کر دیا تو اس لائبل ٹو بی ڈسکشن، جیسے میمو گیٹ پبلک ہو گیا تھا نا، تو جب پبلک ہوا تو نواز شریف صاحب نے سوٹ پہن لیا اور سپریم کورٹ چلے گئے کہ یہ مسئلہ ہے۔ اب یہاں بھی پبلک ہو گیا، اس پبلک ہونے کے بعد مجھے لگتا یہ ہے دا کیس ول ٹرن۔ آپ لوگ کہہ رہے تھے کہ آج وہ اس کو اس لیے سب سے پہلے کل انہوں نے ریلیف نہیں دیا، ورنہ دیکھو نا اتنا بڑا فیصلہ ہے۔ اب اس کا میں حل بتا دوں کیا ہے، میں آج بھی لکھا بھی ہے، کل بھی اس سے بول رہا ہوں، اچھا، کہ اگر آپ نے واقعی اس ملک کے اندر امن لانا ہے تو تمام سیاسی پارٹیوں کو بیٹھ کے اس آئین کو امینڈ کرنا چاہیے، اور عدالت اب تو نہیں کر سکتے نا سر، آپ نہیں پارلیمنٹ کریں گے، پارٹیاں بند بیٹھ جائیں، جو بھی ہے طے کر لینا۔ دیکھیں اگر آپ نے عدالت نہیں جانا تو آپ ایک انسٹیٹیوشن ایسا بنا لیں کہ جو ریکنسائل کر سکے ایسے ایکشن کو، لیکن وہ تو ریاض صاحب اس فیصلے کے بعد ہی ہوگا، نہیں پارلیمنٹ میں ہوگا نا۔ میں وہی کہہ رہا ہوں نا، یہ جو اس میں امینڈمنٹ ہونی ہے، جو لوگ مشرف کو گالیاں دیں، اس میں جو امینڈمنٹ ہونی ہے، مشرف کو گالیاں دیں اور 37% عورتوں کو سیٹیں رکھ لیں، ضیاء اللہ کو گالیاں دیں اور 62 63 رکھ لیں، ٹھیک ہے، وہ لوگ کیا ہیں؟ مطلب پتہ کہ مفادات کی، یہ آئین تباہ ہوا، پاکستان کا آئین ویک ہے، شدید ویک ہے، اور اس ویک صورتحال کے اندر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ چلیں جی دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، کل بھی سپریم کورٹ نے سماعت ہے، کیا فیصلہ ممکن ہے، اس پر انتظار ہی ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے۔ لیکن یہاں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آئیں گے تو سلسلہ جاری رہے گا گفتگو کا۔